ਪੈ ਖੜਾ ਕਰਵਾਓ ਯਾਰ ਖੜਾ ਕਰੋ ਨਾ ਕੀ ਹਾਲ کپڑا بالکل لینے بندہ شکاری ون ٹو آل ایک وسیع کپڑا ہوں دے زبردست کپڑا ہوں دے اور بہترین شکاری ون ٹو آل بیٹھن تے بھجن اپنا پرا بنا کے اور ایک کپڑا زبردست لیکن کپڑا لگ گیا آپ آئے سیدھا کپڑا گیا بھجن گنے گنے دے وچ پیندے پن شکاری ون ٹو آل اپنا پرہے والے کتے بالکل زبردست ماحول نال اپنے Thank you.